بلکہ اس تک نہ صرف اور صرف پردیسی لوگوں کے دلوں اندر شہزادہ کشمیر کی محبت کل جدہ نے مقام پتیا کو روم ہے اس نے وچ بھی انشاءاللہ اساں اے چیز تک سو کہ جدہ نے جڑے پردیسی لوگ شہزادہ کشمیر نال کتنی محبت اور کتنا پیار کرنے کل تک اساں انتظار کر سو تے باقی سامعین تساں دوستوں کے التماس کرتا ہوں کہ بابر ساول صاحب اور راجہ تنویر صاحب کی مداوت دے ساتھ تساں کے التماس کر سکتے تاڑیاں ماری استقبال کر سو کہ امریلے بھائی ذرا کیمرے لائٹ آن کر کے سو بابر بلبلے کشمیر بابر ساول صاحب اور راجہ تنویر صاحب آف پھرٹا دوستوں کا التماس کہ تاڑیاں ماری استقبال کر سو بابر ساول صاحب اور راجہ تنویر صاحب آف پھرٹا جی ما شاء الله موست ویلکم بابر ساول صاحب اگے بھی نسٹروجن اس دن زینت بننے رہے لاکن راجا تنویر صاحب پہلی دفعہ سرسوانے مقام پر اس سٹیج نے پر جلوہ افروز ہو سن اساں تہ دل تو انہاں کی ویلکم خوش آمدید ست بسم اللہ جی آیا نو راجا ویسا آفا نوئی سوٹ آئی راجا فیاسا نفر بابا نے سوسی بابر صاحب اور راجا تنویر صاحب نے نال آئی جو راجا فیاسا نفر بابا نے سوسی ابراہیم صاحب آف اینڈ سو ویلکم کر راجا ساجد صاحب آف گوڑا سین صاحب راجا شاویر صاحب خصوصی امان التماس کرنے کے تو سمی راجا ساجد صاحب گوڑا سین صاحب اور راجا شاویر صاحب ساڑی محفل دے وچ جناب چودھری نائب صاحب ڈی ایف سی سرساوا جوگی راجا وسیم صاحب سرساوا جوگی دیگر جتنے انسامی نے دوست محفل دے وچ اسو سارے کے مستحق ہاں تا دوستو جس طریقے نال تساں کی پتا ہے کہ اج نہیں ہے محفل سارے دوست جناب راجا عمر صاحب راجا راشد ممتاز صاحب راشد ممتاز صاحب اور راجا عمر صاحب جڑے کہ پردیسی ہونے گے انہوں نے اعزاز دے وچ جگر گروپ نے دوست انہوں نے الوداعی پارٹی باصورت محفل شرف منی منعقد کیتی تو خاص کر جڑے پردیسی جان والے دوست سارے محترم جناب راجا رفاقت صاحب راجا فیاض صاحب سید جواد حسین شاہ صاحب نائک راجہ فریاد صاحب راجہ پرویز صاحب سارے محترم مہمان جناب
سردار سردار قدوس شیرا صاحب دیگر جتنے تتے پانی تو دوست تشریف فرما سارے دوستانی اس زمنے والے نال کہ جس وقت دو دوست الوداع ہونے ہیں اس دوران کو وعدے وعدے ہونے کوئی لمبی چوڑی ڈیمانڈ کو نہیں ہونی کہ دیسو پر دیس وچ جان والے آ راشد ممتاز صاحب اور راجہ عمیر صاحب دیسو پر دیس وچ جان والے آ جلدی موڑ کے آسے تو جان دے سو گواہ رکھ کے انہاں چڑھ تارے انو قسم وفا دیا چاسے تو جان دے سو کرسی تنگ بو اجر فراق تیرا تو نہ درو تر پاسے تو جان دے سو برکت تحفے وچ اتھروں قبول کیتے جان دی وار گل آسے تو جان دے سو الوداع سجنوں پیارے ہوڑی الوداع سجنوں پیارے ہوڑی میرے دل دیو جانی خدا حافظ جلدی مڑیا دیس پرائے وچوں کر کے خاص مہربانی خدا حافظ بھول جایا نہ غیروں نے دیس جا کے رکھیا یاد پرانی خدا حافظ پر کی ریج زندگی تے پھر ملساں رب خیر نال آنی خدا حافظ تے دوستو قسمت نے دورو دور کیتا قسمت نے دورو دور کیتا سجنا سونا دل ایتھے دور کریا نازک جان فراق وچ تڑپ رہیے اجر وچ نہ ہور مجبور کریا ہووے بھل جے بندہ مسکین کولوں رائے مولا تو معاف قصور کریا پر کی رہی جے زندگی تے پھر ملساں مر گیا تا دعا ضرور کریا تے اس تو بعد نال اگلے وقفے وچ سارے محترم بھائی ناب نائک راجہ فریاد صاحب وہ اپنے انداز تسن کی شیر سناسن ویسے ہے کہ میں اگر گل بنانے کے اصل نکے جڑے سے تے شیر اخوانے ہونے سے پروگرام کرانے ہونے سے لیکن انہیں اعتراض کیتا کہ نہیں تو سنبھالے تو بڑے ہو تے گل حقیقت یہ کہ اصل جس نے تکے انہیں کی حصہ نہ تکے تو ساری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ انہیں کی اس صدر قائم اور دائم اور صحت مند رکھا ہے تو دوستو ایک باری بابر سر خان ساتھی میرے بھائی راجہ تنویر صاحب کی طرف السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بعد السلام جیسا کہ آج کی محفل ساڑی نہایت محترم جناب اسٹیج سیکرٹری شوکت محمود برقی صاحب نے دسیا جس سلسلے سے منعقد ہوئی دوستوں بھائیوں نے محبت اور چاہت جس کی مد نظر رکھنے ہو جاؤں ایک اچھا بنڈار سجیا ایک اچھی بزاؤں میں ارینجمنٹ کیتا گیا میں کوشش کرتا ہوں اگر کسی دوست کا کوئی نہ رہی گیا میں پہلے معذرت چاہتا ہوں جڑے نام ہے پڑھ جڑی پوچھی خصوصی محبت جی جگر گروپ نے جڑے سارے سجی ساتھی ساڑے جناب ساڑے بھائی راجہ راشد ممتاز صاحب انہوں نے محبت اور کوشش جناب راجہ پرویز صاحب ساڑے بھائی راجہ راشد صاحب کرنوٹی تو راجہ سوہیل صاحب ساڑے بھائی اور میرے بھائی جناب راجہ بھائی محبوب اور میرے اردن محسن بھائی سوسی جناب محبت اور چاہت راجہ سعید رضا جگر گروہ ساڑے محسن جناب راجہ رفیق صاحب راجہ قیصر صاحب میرے بھائی راجہ فیض ملی اور جناب صاحبزادہ سید جواد حسین شاہ جناب بے بہاؤ محبت جی ساڑے محسن جناب سید یسر شاہ گیلانی صاحب راجہ غنی صاحب غلام سبحانی افتخار آتش سعودیہ اور ساڑے بزرگ جڑی جناب راجہ میر افضل صاحب اللہ پاک انہوں کی صحت لے بیماری نہیں آتی جی وہ مذہب اجازت نہیں ہوئی سکے جناب راجہ فریاد صاحب اور میرے اردن محسن بھائی سینسے سرساز سینسے اسلام آباد جناب ساڑے بھائی راجہ ساجد صاحب راجہ شبیر صاحب راجہ لکمان صاحب موسٹ ویلکم جی اور خصوصاً ساڑے عزیز جی جناب سید جواد حسین شاہ صاحب انہوں نے سب زادے جی ازان شاہ صاحب بڑا انہوں نے انتظار کیتا میں انہوں نے شکریہ دا کرنا تو مذہب تشریف رکھ رہے ہیں
سرفراست اعلی کشمیر بخوار ادبی سنگت میرے بھائی مہاراجا فیاض صاحب فخر بلغاری راجا فاقد صاحب جی ساڈے بھائی نائک فریاد صاحب اور میرے بھائی مہاراجا مشتاق صاحب صداقت شیرا صاحب جی سہیل گراوت صاحب بہت سارے چہرے ٹائم تو کی وہ شاٹ اسا کوشش کرسا جڑے گزرار رہ گئے میں معذرت چاہساں اللہ تسا سارے کی شاد و آباد رکھے خوش رکھے بڑی محبت اور پیار دی وجہ عزیزوں سب کی سنائی ایک دفعہ سب تو دل نال آکا دا مدینہ رحمت کل وسیلہ میرے تو تسا نے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سرکار کا کلمہ یاد کرو تاکہ میں اپنا آغاز کر گیا بسم اللہ الرحمن الرحیم لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ پاک نے بابر کو نہ دوں میں فلا غلط بسم اللہ خان
موسى
خصوصی چاپنا نال دو چار بول پیش کرنا راجا رفاقت اور راجا پروفیسر صاحب جی انہاں نے خصوصی پسند نال خصوصی چاپ جناب راجا شہزاد صاحب اور راجا پیار صاحب سید جواد حسین شاہ صاحب اور انہاں نے میں دل و شکر گزار بھی آئے کہ انہاں موقع دیتا اور تیراں دا مہلا فائدہ بھی ہے سدو اپنی پوری اپنا فائدہ انہاں پورا کیتا تو جناب سارے بھائی بابر صاحب انہاں نے شکریہ ادا کرنا خصوصی جڑے پردیسی دوست کشمیر پٹھوار ادبی سنگت پور تک رہے ہیں انہاں سارے دوستوں کی حاضری لوانے ہیں چودھری خضر صاحب چودھری خابر صاحب چودھری طیب تے چودھری مسعود عالم دین دیوی مدثر کشمیری جی انہاں نے خصوصی پسند رہنا ارشد خلی سرکار نے چند بول ایک انداز پیش کر رہے ہیں اور پھر اس طرح بھائی نے چاہ دو ان شاء اللہ تو لکھ لے دسیا جی نے دوستوں سا اس طرح میں موجود ہو سارے بھائی چودھری سے ایک ساتھ بہت ویلکم جی انہوں نے خصوصی نظر میں دو چار بول کر رہے ہیں سرکار دسیا سمے اللہ کی جھوٹ نہ
طالب کو مدرس کرنا اور سارے بھائی راجہ شاہد صاحب جی اور میرے موسر بھائی راجہ سعید رضا سعودیہ تو آن لائن وزب سن لے جناب سارے بھائی راجہ غنی جناب راجہ مقتاز صاحب غلام سبحانی افتخار آتش جناب غرم شہزاد صاحب جناب محبت زفر لیٹ راجہ سعید صحابہ جی جناب راجہ وسیم صاحب راجہ زہیب ادریس جناب سردار قوسم راجہ شکیب بیڑا سردار یاسر جناب مدد غلام نبی جی میرا پیا نہیں ہے مشتری کا محبت علی کو بسم اللہ جدوی یاسر صاحب سارے بھائی یوکی دا جناب کبیر آشمی چودری یاسر یوکی دا جناب چودری پختار سارے بھائی راجا بھائی محبوب صاحب کی سلام جناب ریحان برکی تحسان راجہ جی بسم اللہ Thank you.
چھڑی وہ کر کے چھڑ گیا میں ترجمة نانسي قنقر.
نظام اور مقدر بن چکی ہے صدا خوش رہو تمہاری بہار کی ہے تیری جو ترسی فنا تیرا تیری خیر مست نظاروں کی خیر دی جناب راجا صداقت کی اسی راجا رفاقت یو کی ساڑے بھائی راجا راشد ممتاز کی اسی راجا نبی اٹلی جی راجا رضوان یو ایس اے سے جناب راجا زور کرنا ہے راجا رمیز یو ای تے راجا افسر صاحب خصوصا نے جڑی میں گل پیش کرنا خصوصی حکم اور چاہ میرے ہر دل موصل بھائی کشمیر وفار اج بھی سنگت ہے ایم پی جناب میرے بھائی راجا شہزاد خان صاحب خصوصی رانی محبت اور چاہت نال میرے بھائی راجا عامر صاحب یو کے بری راجا سرفتر یو کے بری راجا زلفرلین یو کے بری خصوصاً کشمیر اٹھوارت بھی سنگت رہے ایڈوانٹی ساڑے بھائی سردار غلام رسول صاحب انہوں نے یاد کرتے ہویا اور ایڈوانٹ صاحب عزیز رفاقت صاحب اور راجا آسان صاحب ایٹنی راجگار بسکرنا جی کشمیر گردوارا کی سنگت سارے گروپ کی خصوصی محبت رات بھائی ڈر ہے تری رائے میری قلم کیسا کمال ملیا بڑا تے نفسان
اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم دوستو بزرگو ساتھیو السلام علیکم اتنے بڑے کوئی شعر کون نہ چلو محفل کرانے رہے ہوں ہر بندہ محفل کرانے والا شعر پڑھ نہیں سکتا راجا سعید رضا راجا شاید یوکے راجا سعید تو سید جواد حسین شاہ یہ سارے نکے پائیے تو راجا ساجد گوڑا سلام آباد پردیسی کے بارے محفل شروع ہوئی شادی شدی نہیں محفل کوئی اس طرح تو پردیسی نے چلو ایک آدھ شعر سنائی ہونے سوئی دیس پرائے ٹر جان والے واپس کتنی میاد کے بعد آؤ گے سن ہجر کے پنجرے وچ بند کر کے واپس کے تم مڑ کرن آزاد آؤ گے دکھی دل دیاں تیرے بن کون جانے سنن سکھی دی کب فریاد آؤ گے باغی اشر تک رہسی منتظر تیرا وہ پل پل یاد کرساں جب جب یاد آؤ گے پچھلے گیٹ دا باغی اور آنے مڑ بھی چھوٹی آنے موڑ موارا تے وطن وال پا پھیری میں تے منتظر رہندا روزانہ تیرا انہاں گلیاں تو جان سار صدقے وہ روزہ روز جتھوں آنا تے جانا تیرا یا پھر تیرے آمن دا سبب کیے ہاتھ کاسد دے اک بتانا تیرا ساڑی نویں پریت کو اج دی نہیں ہو میں ان سے کھاتوں بغیر باغی پرانا تیرا بہت سجاد رہے شیر بہت سنانے سوئی ہر کسے نے دکھ وچ دکھ آیا میرا دل یار طرفوں دکھایا گیا کسے پاسوں نہ ملیا سکھ میں نو ہر طور طریقہ زمایا گیا آخر اس نتیجے وچ پہنچ گیا خود غرض زمانہ سب پایا گیا لے لے زندگی تو اپنی سجاد واپس ڈاڈا دل اس دنیا سے چایا گیا اگر بہور آنے مکرو فریب نال پری دنیا سچا کسے نو کسے نال پیار نہیں ہے جس بھی کسے دے نال پیار پایا ہویا کیڑا پھر دسو خوار نہیں ہے میرے نال یو گزری میں تو دسنا مینو بالکل ریا اعتبار نہیں ہے ایسی دنیا نکار سجا سکی وہ اتنے کوئی بھی کسی دا یار نہیں ہے یہ مان اللہ دوستو میرے زندگی نے دوستو ان ساری محفل وچ راجا ساجد صاحب آپ گوڑا سنگھ صاحب موجود ہیں تو سب دو آنے ہوتے میں ایک آنے تو راجا ساجد صاحب سنگا التماس کرنا کہ عوام نے پر زور چاہتا ہے خواہش ہے کہ تو سٹیج پر اچھی دے ایک شیر پیش کرو جناب راجا ساجد صاحب آپ گوڑا سنگھ صاحب دوستو تمہیں تاریاں ماری ہوتا ہوں جدو درو در کار کے نکالے آئی لے کے ہی اور مان نسار برسی چنگا لگیاں پریتوں نو پالے آئی برکی صاحب دلتا کرنا جانا اسے ہی محفل سناؤں پر شیر کو تھوڑے دیش لے بے اللہ حافظ ماشاءاللہ جی بڑی مہربانی دوسانی تو دوستو صرف ایک شیر باتور فرمائش راجہ سعید رضا صاحب کے ایسے راجہ وید محبوب صاحب راجہ سوہیل صاحب راجہ شاہد صاحب راجہ فیضان جانی صاحب اور خاص کر جناب راجہ فیاض صاحب سرپرست اعلیٰ کشمیر پٹھوارا ادبی سنگت شیر صاحب دوستو کے راجہ ساجد صاحب نے نظر سید جواد حسین شاہ کوئی مننے نہ مننے بے شک پاوے کوئی مننے نہ مننے بے شک پاوے
گل صاف تے سدھی میں تی رکھاں دردی مانو سمجھے جو ماں اپنی پت دردی دا بدرے منی رکھاں ایتھے میں گل لکھی سی کہ لکھاں دلاں تے کردا راج جڑا لیکن جس وقت راجا فی صاحب سودیاں دورے پر گئے میں تھا لکھاں کی پھر تبدیل کر سک کروڑاں وچ کروڑا دلاں تے کردا راج جڑا اے محبت دا اصل سفیرا کھا برک جس دا فخر کشمیریاں نو اس نو کیوں نہ شہزادہ کشمیرا کھا کوئی منڈے نہ منڈے بے شک پر فی امان ایک دو شیر دوستان محمد نال پیش کری اس کے بعد ایک شیر میں اپنے محمد نال پیش کر سا جی راجہ شاید صاحب جی کے راجہ آصف جی کے جی چودھری آصف یو کے چودھری آصف یو کے دے جناب چودھری مختار رویدہ شبی شانی جاتا دانی جاتا انہاں دوستان محبت خصوصاً راجہ وقار یو کے خان والا جرمنی دے جناب مان گسائی دے جناب زاسی کو اٹھوئی خصوصاً ساڑھے بھائی راجہ غنی صاحبی رانی محبت راشد ممتاز بلکہ میں ساری وزن میں نظر شیر کرسا سارے مشتری کا محبت ہے جی اس نے مطابق بے بہا وزن میں روڑے مڑے اور آسف ممتاز صاحب جانا سکتی ہو خود سی کی یہ پہلا سکتے پر سوچ کیونکہ پردیسی یہ ویسے بھی جانے بھی یہ نواز ہے وزن سجی اللہ شاد و باد رکھے شیر کو جس سے بنا آواز آئی گئی
سنگر سڑا بھائی ارمل ملک اٹھیک صاحب انہوں نے سوشی قسم کے نال جتنا دوست فاصلہ بھی موجود ہو سارے دوستوں نے نظر کرنا ہے ہم تو لکھا لے دیسے آگے سجنا اللہ نہ کرے تو پیارے
دوستو محبوبتا جی جناب سردار موسف صاحب سیدا جناب سردار عمل صاحب فرحان صاحب جناب سردار عقاب صاحب چودری عقیب صاحب سردار گلفام صاحب مراجع بنی جناب مراجع عمران صاحب سینہ بن محبوبت بسم اللہ سارے دوستوں نے خصوصا کسان کے نال یہ دیا جائے بہن اے میرا بات کی ہے
بسم الله الرحمن الرحيم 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 فرد و چار گنا اس کی سلاسا ویسے بھی تنویر بڑا جو بن جا کوشش کرنا میں زور مارا پوری پوری اس ڈگنے پھر کوشش کر رہا ہوں زور مارا تھوڑی دیر ساڈ بند کر رہے ہیں اس کو تھوڑا زور بھروانے نال تھوڑا جس کا جیسی اس کو بعد اب بتائی کہ گل کس کا سمجھ دوستوں بڑھ جاتا ہے انا فی اعظم میں ریکویسٹ کر سن سو اپنی کرسی کے لیے اچھا اچھا تو پھر جلا سامنے اس کو پھر شیئر کرنا ہوگا مزہ بھی ایسا سرکار Hey,
تیری نکی جان تو جا صدقے او کہہ دے بدر بدر اے رے